شعبة من الإيمان. قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: إذا لم تستحي فافعل ما شئت، أو كما قال سيدنا وهادينا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. میرے محترم بزرگوں اور دوستوں، میرے گھریلو نوجوان ساتھیوں، اس وقت بات چل رہی ہے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے تعلق سے، جس میں آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایمان کی 70 سے زائد شاخیں ہیں، یعنی ایمان کے اعمال اور بہت زیادہ ہیں. افضلها قول لا الہ الا اللہ، اس میں سب سے افضل لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اقرار، سب سے یہ ہائی کوالٹی ہے، اور سب سے ادنا، سب سے لو کوالٹی ہے مادۃ الاذى عن الطریق، راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹا لینا، اور راستے میں کسی طرح کی کوئی تکلیف دہ چیز نہ ڈالنا اور اسے پرہیز کرنا. ان دونوں جملوں کے تعلق سے کچھ باتیں پہلے عرض کی جا چکی ہیں. اللہ رب العزت ہمیں اس پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین. تیسرا جملہ آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم نے آخر میں فرمایا: والحیاء شعبۃ من الایمان، کہ حیا ایمان کا ایک شعبہ ہے، ایمان کی ایک شاخ، یعنی جس کے اندر حیا ہے اس کا ایمان بھی صحیح ہے، اور جس کے اندر حیا نام کی چیز نہیں ہے اس کا ایمان ناقص ہے، اس کا ایمان کامل نہیں ہے، اس کے ایمان کے اندر نقص ہے اور کمی ہے، اور جس کی وجہ سے وہ کچھ بھی کر سکتا ہے. اسی لیے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دوسری حدیث شریف میں فرمایا: اذا لم تستحی فافعل ما شئت، کہ جب تمہارے اندر سے حیا نکل گئی اور حیا تمہارے دل و دماغ سے باہر چلی گئی، حیا کا حصہ آپ کے جسم میں ہمارے دل و دماغ کے اندر نہیں ہے، تو آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں: فافعل ما شئت، اب جو چاہو کرو. یہ اجازت نہیں ہے، یہ نہیں کہا جا رہا ہے کہ جو چاہو انجام دے لو، یہ اجازت نہیں دی جا رہی ہے، یہ حیا کے نکل جانے کی خرابی بیان کی جا رہی ہے. جیسے فارسی میں ایک جملہ آپ نے پڑھا ہوگا: بے حیا باش ہر کے صاحب ہو، بے حیا بن جاؤ پھر جو چاہو کرو. یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ جس کے اندر سے حیا نکل جاتی ہے پھر وہ کوئی بھی گھناؤنا کام انجام دے سکتا ہے. یہ حیا کا پہرا اللہ نے جو بیٹھایا ہوا ہے ہمارے دل و دماغ پہ، یہ نہ معلوم کتنے گناہوں سے ہمیں اور آپ کو روکتا رہتا ہے، بے حیائی سے، بدکاری سے، بد نگاہی سے، غلط قسم کی سوچ سے، اور غلط جرائم اور کرائم سے ہمیں اور آپ کو یہ روکتا رہتا ہے. اور جب یہ حیا کسی دل کے دل و دماغ سے نکل جاتی ہے تو پھر اب وہ کوئی بھی حرکت کر سکتا ہے، کچھ بعید نہیں. اب وہ صرف بد نگاہی نہیں، اب وہ زنا کاری اور بدکاری بھی کر سکتا ہے، وہ اپنی ماں اور بہن پہ بھی ہاتھ اٹھا سکتا ہے، کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا ہے کہ وہ کہاں تک چلا جائے اور کیا کر جائے. اسی کو اس حدیث میں آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں: اذا لم تستحی فافعل ما شئت، جب تمہارے اندر سے حیا نکل جائے تو پھر جو چاہو کرو. یعنی یہ پرمیشن نہیں ہے، یہ اجازت نہیں ہے، یہ اس کی حالت بیان کی جا رہی ہے
کہ اب وہ کچھ بھی کر سکتا ہے، کوئی بھی غلط کام انجام دے سکتا ہے، کیونکہ جو پہرہ بٹھایا گیا تھا حیا کا وہ اس کے اندر نہیں رہ گیا ہے. اب جب پہرے دار اور چوکی دار نہیں ہے تو پھر وہ کسی بھی حد تک جا سکتا ہے. اس لیے حیا کا ہونا ہمارے اور آپ کے لیے انتہائی ضروری ہے، اور یہ ایسی چیز ہے، یہ ایسی صفت ہے، یہ ایسی حالت ہے جو ہر انسان کے اندر پیدائشی طور سے اللہ ودیت کرتا ہے. ہر انسان کے اندر پیدائشی طور سے اللہ یہ صفت کو رکھتا ہے. ہر انسان کے اندر پیدائشی طور پر یہ چیز موجود ہوتی ہے. ایک چھوٹا سا بچہ ہے جو ابھی سمجھ نہیں رہا ہے، ایک چھوٹا سا بچہ ہے جو ابھی ٹھیک سے بول نہیں رہا ہے، ایک چھوٹا سا بچہ ہے جس کی ابھی ذہن و دماغ صحیح سے کام نہیں کر رہے ہیں، اس کے سامنے اگر پیشاب پائخانے کی بات کی جائے، اس کے سامنے اگر گندگی والی بات کی جائے، اس کے سامنے اگر عورت غلیظہ کے تعلق سے، شرمگاہوں کے تعلق سے کوئی بات چھڑ دی جائے، وہ بیچارہ بہت ہی شرمندہ ہوتا ہے. کبھی بھی کہہ کر کے دیکھ لیجیے، وہ چھوٹا سا بچہ ہے کیوں شرمندہ ہو رہا ہے؟ اس لیے کہ اللہ رب العزت نے ہر ایک کے اندر یہ صفت رکھی ہوئی ہے، ہر ایک کے اندر یہ صلاحیت ودیعت فرمائی ہوئی ہوتی ہے کہ حیا اس کے اندر موجود ہوتی ہے، جس کی وجہ سے وہ خرافات سے بچنا چاہتا ہے، جس کی وجہ سے وہ عیاشیوں سے بچنا چاہتا ہے، جس کی وجہ سے وہ غلط کاموں سے بچنا چاہتا ہے، جس کی وجہ سے وہ غلط باتوں سے بچنا چاہتا ہے. لیکن آہستہ آہستہ ماحول اسے متاثر کرتے رہتے ہیں، آہستہ آہستہ حالات اسے متاثر کرتے رہتے ہیں، آہستہ آہستہ ہماری اور آپ کی غلط سوچ، ہماری اور آپ کی غلط فکر، ہماری اور آپ کی غلط لینگویج، ہماری اور آپ کی غلط حالت، ہمارے اور آپ کے گالی کرتوت اس بچے کو بھی متاثر کرتے رہتے ہیں. نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ وہ بھی حیا اور پاک دامنی کا دامن اپنے حد سے چھوڑ دیا کرتا ہے. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، کل مولود یولد علی الفطرہ فآباؤه یہودانیہ او یمجسانیہ او ینصرانیہ. ہر بچہ فطرت اسلام میں پیدا ہوتا ہے، اس کی سوچ صحیح ہوتی ہے، اس کا ذہن صحیح ہوتا ہے. اسی لیے بچہ جو چھوٹا سا ہوتا ہے، عموماً آپ نے دیکھا ہوگا اس کی فطرت اتنی اچھی ہوتی ہے کہ رات کو وہ سویرے سوتا ہے اور صبح وہ سویرے بیدار ہو جایا کرتا ہے. شروع میں یہی حالت رہتی ہے، پھر ماں باپ محنت کر کے اسے بگاڑتے ہیں، رات میں دیر میں سلاتے ہیں اور صبح دیر کو جگاتے ہیں. آہستہ آہستہ اس کی فطرت چینج ہوتی ہے. ہر ایک بچے کے اندر یہ فطرت اور صلاحیت اللہ ودیعت فرمائے ہوئے ہوتا ہے. اب سائنسی نظریات یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر کسی بچے کو لے جا کر کے جنگل میں چھوڑ دیا جائے، جہاں پہ کوئی ماحول اسے متاثر نہ کر سکے، اسے یوں ہی آزاد چھوڑ دیا جائے، کوئی بھی حالت اس کے پاس پہنچے گی، پھر بھی وہ اللہ ہی کو پکارے گا، ایک رب کو یاد کرے گا، کیونکہ اللہ نے اس کے اندر یہ ودیعت رکھی ہوئی ہے، یہ صلاحیت رکھی ہوئی ہے. پھر اس کے والدین کبھی اسے یہودی بناتے ہیں، پھر اس کا ماحول کبھی اسے نصرانی بناتا ہے، پھر اس کا ماحول کبھی اسے مجوسی بناتا ہے، پھر اس کا ماحول کبھی اسے بے حیاپن میں ابھارتا ہے، پھر اس کا ماحول کبھی اسے غلط کاموں میں ابھارتا ہے، پھر اس کا ماحول کبھی ننگے اسے ناچ کرواتا ہے، پھر اس کا ماحول کبھی اسے ڈانس کرواتا ہے، پھر اس کا ماحول نہ معلوم کیسی کیسی گالیاں اسے دلواتا ہے کہ شریف لوگوں کے کانوں میں پڑ جائے تو ان کے کان کے پردے متاثر ہو جائے. یہ وہ بچہ نہیں کر رہا ہوتا ہے، یہ ہمارا ماحول کر رہا ہوتا ہے، یہ ہم اور آپ کر رہے ہوتے ہیں. جو اس کے ہم اور آپ مل کر کے اس کے سچویشن کو بدل رہے ہوتے ہیں اور اس کی سوچ کو بدل رہے ہوتے ہیں، کبھی یہ ماحول اتنا چوپٹ اسے ملتا ہے کہ وہ دین اور اسلام سے ہاتھ دھو بیٹھتا ہے. حضرت آدم علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھیے، دادی جان حضرت حوا کو دیکھیے، دونوں جنت میں رہ رہے ہیں. اللہ فرماتا ہے، لا تقرب هذه الشجره فتكون من الظالمين. اس درخت سے کھانا نہیں ہے، اس درخت کے قریب نہیں جانا ہے، اگر گئے اور کھائے تو پھر آپ سمجھیے کہ آپ ظالمین میں سے ہو جائیں گے. اسے استعمال نہیں کرنا ہے. دادی جان کے سمجھانے پہ دادا جان پہنچتے اور کھا لیتے ہیں. نتیجہ کیا نکلتا ہے کہ دونوں لوگوں کے صدر کھلنے لگتے ہیں. جو لباس پہنا ہوا ہے جنتی لباس، وہ اترنا شروع ہو جاتا ہے. نہ وہاں کوئی حکم ہے، نہ وہاں وہ مکلف ہیں، نہ کوئی احکام کی تفصیل ہے، نہ ان سے یہ کہا گیا ہے کہ یہ صدر کا حصہ ہے، نہ انہیں یہ بتایا گیا ہے کہ مرد کے صدر کا حصہ ناف سے لے کر کے گھٹنے تک ہے، نہ انہیں یہ بتایا گیا ہے کہ عورتوں کے صدر کا حصہ سر سے لے کر کے پیر تک جا رہا ہے، ٹخنے تک جا رہا ہے. انہیں یہ سب نہیں معلوم ہے، لیکن اس کے باوجود اللہ کیا کہتا ہے، فلما ذاق الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يصفان عليهما من ورق الجنة فلما
سمعتهما، جب ان لوگوں نے درخت کو چکھ لیا اور اس سے کھا لیا تو پھر ان کے جو چھپانے والی چیزیں ہیں اب یہ ظاہر ہو رہی ہیں، جنتی لباس اترتا چلا جا رہا ہے، لیکن چونکہ فطرت میں حیا تھی، لیکن چونکہ اللہ نے یہ صلاحیت ودیت فرمائی تھی، لیکن چونکہ اللہ نے فطرت میں حیا رکھی تھی، جس کی وجہ سے اللہ فرماتا ہے وتفتا يصفاني عليهما من ورق الجنة، وہ جنت کے پتے اپنے جسموں سے چپکا رہے ہیں، اپنے جسم کو چھپا رہے ہیں تاکہ کوئی دیکھ نہ پائے، تاکہ اس طرح کی کوئی اولیانیت نہ ہونے پائے، کوئی حکم نہیں آیا ہوا ہے، ان کو مکلف نہیں بنایا گیا ہے، ابھی وہ جنت کے اندر ہیں، ابھی دنیا میں نہیں آئے ہیں، کوئی احکام کی تفصیل ان کے پاس موجود نہیں ہے، لیکن یہ فطری چیز ہے، یہ فطری صلاحیت ہے جو انسان کے اندر اللہ رکھتا ہے، جس کا نظارہ وہاں پہ ہوا اور جس کا نظارہ ہمارے چھوٹے بچوں میں ہوتا ہے، ہماری چھوٹی بچیوں میں ہوتا ہے، پھر ہم اسے کنورٹ کرتے ہیں، پھر ہم اسے تبدیل کرتے ہیں، پھر ہمارا ماحول اسے چینج کرتا ہے، پھر ہماری ذہنیت اسے بھی تبدیل کرتی ہے، نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ وہ بچہ جو غلط بات بولنے سے کتراتا ہے، وہ بچہ جو غلط چیزوں کو دیکھنے سے کتراتا ہے، وہ بچہ جو غلط بات سننے سے کتراتا ہے، ہمارے اور آپ کے سامنے ننگا ناچ کر رہا ہوتا ہے اور ہم سب کچھ دیکھ رہے ہوتے ہیں جو ہم دیکھنا نہیں چاہتے ہیں۔ یہ ہمارے ماحول کی دین ہوتی ہے، یہ ہماری سوچ کی دین ہوتی ہے، یہ ہماری تربیت کی دین ہوتی ہے، یہ ہمارے عدم توجہی کی دین ہوا کرتی ہے۔ آج یہ حیا ہمارے اور آپ کے درمیان سے نکلتی جا رہی ہے، بلکہ میں کہتا ہوں کہ نکل چکی ہے۔ آج یہ حیا ہمارے نوجوانوں سے باہر جا چکی ہے، آج یہ حیا انسانوں سے نکل کر کے اتنا دور جا چکی ہے کہ ایک انسان انسان نہیں رہ گیا ہے، اب یہ جانوروں کے سب میں جا کر کے کھڑا ہوا ہے۔ اللہ کو معلوم تھا کہ اگر اس سے حیا نکلے گی، اللہ کو معلوم تھا اگر اس سے پاک دامنی نکلے گی، اللہ کو معلوم تھا اگر حیا کا جنازہ اٹھ جائے گا تو یہ انسان انسان نہیں رہ جائے گا بلکہ جانوروں کے سب میں جا کر کے کھڑا ہو جائے گا۔ آج صورت حال یہ ہے کہ اکثر ملکوں میں یہ قانون پاس ہے، مرد مرد سے شادی کر سکتا ہے، عورتیں عورتوں سے شادی کر سکتی ہیں، اور باقاعدہ یہ قانونی جواز حاصل ہے اور لوگ کر رہے ہیں۔ ہمارے انڈیا میں جب یہ قانون پاس ہوا 126واں ملک یہ تھا جس میں نہ معلوم کتنے جوڑوں نے خوشی منائی، اور ابھی دو روز پہلے کی رپورٹ ہے بنارس میں دو ہندو لڑکیوں نے آپس میں شادی کی ہے، یعنی مرد بھی عورت ہے، عورت بھی عورت ہے، دونوں طرف سے عورتیں ہیں، یہ شادی آپس میں ہو رہی ہے۔ یہ شاید ہم سوچ رہے ہوں یہ ان کے درمیان ہے، ہمارے درمیان نہیں ہے، ہم بھی اتنا آگے بڑھے ہوئے ہیں، کوئی اپنی سگی بہن پہ ہاتھ ڈال رہا ہے، ہم بھی اتنا آگے جا چکے ہیں، کوئی اپنی سگی ماں پہ ہاتھ ڈال رہا ہے۔ اذا لم تستحی فافعل ما شئت، جب یہ حیا کا جنازہ اٹھ جاتا ہے انسان کچھ بھی کر سکتا ہے۔ کیا آج یہ حالت نہیں ہے کہ ہماری ایک ماں، کیا آج حالت یہ نہیں ہے کہ ہماری ایک بہن جن کے سروں سے کبھی دوپٹے نہیں کھو سکتے تھے، آج بازار میں وہ سینہ تانے دوڑتی ہے اور مردوں کو دھکے مار مار کر کے چلتی ہے؟ کیا آج صورت حال یہ نہیں ہے کہ ایک ہماری بچی، ایک ہماری بہن جو باپ کے سامنے کبھی بغیر دوپٹے کے نہیں آتی تھی، وہ گھروں میں بغیر دوپٹے کے دوڑا کرتی ہے؟ اسے یہ فکر نہیں، ہمارا سینہ نظر آ رہا ہے، اسے یہ فکر نہیں، ہمارے بال کی چوٹیاں گردش کر رہی ہیں، اسے کوئی فکر نہیں ہوتی ہے؟ کیا صورت حال یہ نہیں ہے کہ ہمارے نوجوانوں کے اندر سے یہ حیا نکل چکی ہے؟ آج ہمارے نوجوانوں کا پہناوا اس انداز کا ہو چکا ہے، اکثر بچے پینٹ اس انداز کے پہنتے ہیں، بوسٹ کٹ والی لمبی نہیں پہنتے، وہ ان کر کے نہیں آتے ہیں، اگر نماز میں چلے آتے ہیں تو پتا چلا پیچھے کھڑے ہونے والے کی بھی نماز برباد ہوتی ہے اور ان کی بھی نماز چلی جاتی ہے، وہ رکوع میں جاتے ہیں ان کا صدر پوری طرح سے دکھ رہا ہوتا ہے، ان کی بھی نماز نہیں ہوتی ہے، پیچھے کھڑے والے کی نماز بھی متاثر کرتے ہیں۔ آج صورت حال یہ ہے کہ ہمارا نوجوان ایسے لباس پہن کر کے اس انداز سے بیٹھتا ہے، آگا پیچھا پورا سپاٹ نظر آتا ہے، اگر کوئی اس پہ ٹوکتا ہے، اگر کوئی اس پہ منع کرتا ہے، اگر اس پہ کوئی کچھ کہتا ہے تو کہتے ہیں ہمارا جسم ہمارا مرضی۔ سوال یہ ہے آپ کا جسم آپ کی مرضی، تو ہم ہی اپنی آنکھ کون سے خیراتی ادارے سے مانگ کر کے لائے ہیں، ہم ہی اپنا ہاتھ کون سے خیراتی ادارے سے مانگ کر کے لائے ہیں؟ ہمارا ہاتھ ہماری مرضی، ہماری آنکھ ہماری مرضی، سامنے والا بھی بول سکتا ہے اور وہ بھی کوئی کاروائی کر سکتا ہے۔ یہ بے حیائی والے جملے ہیں جو ہمارے اور آپ کے درمیان رائج ہو رہے ہیں، یہ بے حیائی والے طریقے ہیں جو ہمارے اور آپ کے درمیان رائج ہو رہے ہیں۔ سنجیدہ گھرانے کا نوجوان ہے، سنجیدہ خاندان کا نوجوان ہے، خود سنجیدہ ہے، پینٹ پہن کے نماز پڑھنے آ رہا ہے، یہاں سے یہاں تک پھٹا ہوا ہے، یہ کیا ہے؟ فقیروں جیسی شکل بنایا ہوا ہے، یہ فقیر نہیں ہے، یہ اعلیٰ کوالٹی کا امیر ہے، لیکن فقیر بن کر کے ٹہلنا ہے کیونکہ یہ فیشن رائج ہو گیا ہے۔ بال ہیئر اسٹائل دیکھیے،
ادھر سے صدقہ نکلا ہوا ہے، ادھر سے زکات نکلی ہوئی ہے، ادھر سے چمدڑی نوچے ہوئے ہیں، اور آ کر کے مجمع میں یوں یوں کر کے ایسے ایسے کرتا ہے، اسٹائل مارتا ہے، سمجھتا ہے بہت اچھا کر رہے ہیں، اچھا نہیں کر رہا ہے، لیکن وہ اچھا اس لیے سمجھ رہا ہے کیونکہ اس کی حیا کا جنازہ نکل گیا ہے، حیا پاک دامنی اس کے اندر سے نکل چکی ہے، حیا نام کی اس کے اندر کوئی چیز نہیں رہ گئی ہے، چوراہوں میں بیٹھ کر کے گزرنے والوں کا مذاق کرتا ہے، بوڑھوں کا تماشا بناتا ہے، چوراہوں میں بیٹھ کر کے ماں اور بہنوں کو چھوڑ چھیڑتا ہے، کیوں؟ اس لیے کہ حیا اور پاک دامنی کا جنازہ اس کا نکل چکا ہے۔ یہ صورت حال ہر جگہ بنی ہوئی ہے، جن گھروں سے باقاعدہ کتابوں کی آوازیں آتی تھیں، جن گھروں سے کبھی ہم قرآن کی تلاوت کی آواز سنتے تھے، جن گھروں سے کبھی دینی کتابوں کے پڑھنے کی آواز آیا کرتی تھی، آج ان گھروں سے ماں اور بہنوں کے گانے کی آوازیں کیا ہمارے کانوں سے نہیں ٹکراتی ہیں؟ جن بچوں کے زبانوں پہ کبھی حمدیہ نغمے ہوا کرتے تھے، جن بچوں کے زبانوں پہ کبھی ترانے جہادی ہوا کرتے تھے، آج وہ بچے کیا ہمارے اور آپ کے آنکھوں کے سامنے رقص نہیں کر رہے ہیں، کیا ڈانس نہیں کر رہے ہیں؟ ہم نے اور آپ نے انہیں یہاں تک پہنچایا ہوا ہے، کسی دوسرے نے نہیں پہنچایا، ان کی حیا کا جنازہ ہم نے اور آپ نے نکالا ہے، آہستہ آہستہ یہ جنازہ نکلتا ہے، پھر وہ کچھ ہماری آنکھیں دیکھتی ہیں جو ہم دیکھنے کے لیے نہیں تیار ہیں، پھر وہ کچھ ہمارے کان سنتے ہیں جو ہم سننے کے لیے نہیں تیار ہیں، پھر وہ سب کچھ ہمارے سامنے آتا ہے جو ہم نہیں چاہتے ہیں دیکھنا، جو ہم نہیں چاہتے ہیں سننا، پھر ہماری بہن، پھر ہماری بیٹی وہ کارنامے انجام دیتی ہے کہ ہم اور آپ سن کر کے ہمارے پیروں سے زمین کھسک جاتی ہے، لیکن یہ زمین کھسکنے سے پہلے کاش کے پہلے علاج کیا گیا ہوتا اور ان کے حیا اور پاک دامنی کو سنبھالنے کی کوشش کی گئی ہوتی تو یہ منظر ہماری آنکھوں کے سامنے نہ رہتا۔ آہستہ آہستہ یہ جنازہ نکلتا ہے، اور یورپ اور امریکہ یہ جنازہ کیسے نکالتا ہے ہم اور آپ شاید سوچ بھی نہیں سکتے ہیں، یہ ہمارے جنازے حیا اور پاک دامنی کے کیسے آہستہ آہستہ نکالے جاتے ہیں، اور حمیت کی رگ اور غیرت کی ہماری رگیں کیسے کاٹ کے ختم کی جاتی ہیں ہم اور آپ شاید سوچ بھی نہیں سکتے ہیں۔ ایک پاکستان کے رہنے والے یورپ میں جا کر کے بس گئے، ان کا لڑکا وہی شراب و کباب کا عادی آج ادھر تلاش کر رہا ہے، کل ادھر تلاش کر رہا ہے، کل کسی عورت سے تعلق کر رہا ہے، کل زنا کاری کے اڈے پہ جا رہا ہے، روزانے کا اس کا معمول یہی بن گیا۔ وہ تنگ آ کر کے وہاں سے پوچھ کر کے پھر مصر واپس آئے، مصر میں آئے تو یہی حالت اس نوجوان کی، انہوں نے سوچا کسی عالم کے پاس لے جایا جائے تاکہ وہ عالم اسے سمجھائے، تاکہ وہ عالم اسے سمجھا کر کے راہ راست پہ کچھ لا سکے۔ ایک عالم کے پاس لے کر کے گئے، غور سے سنیے، کان کھول کر کے سنیے، دل کی تختی پہ لے کر کے جائیے۔ جب اس نوجوان کو اس عالم کے پاس لے جایا گیا، ہم نے وہ واقعہ کتنی مرتبہ بیان کیا گیا ہے کہ ایک نوجوان صحابی آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں اور زنا کی اجازت چاہتے ہیں، آقا مثالوں سے انہیں سمجھاتے ہیں جس چیز کی تم اجازت چاہتے ہو، اگر تمہاری بہن کے ساتھ کوئی کرے تو ظاہر ہے تم پسند نہیں کرو گے۔ وہ نوجوان کہتا ہے نہیں، آقا پوچھتے تمہاری ماں کے ساتھ کوئی کرے، وہ نوجوان کہتا ہے نہیں۔ اس طریقے سے آقا مثال دے دے کے سمجھاتے ہیں، نوجوان کے ذہن و دماغ کا دریچہ کھلتا ہے، پھر وہاں سے توبہ کر کے ہمیشہ کے لیے لاکھوں کروڑوں دلوں کے ہدایت کا ذریعہ بن کر کے نکلتا ہے۔ وہ عالم کہتے ہیں وہ نوجوان لے کر کے جب اس نوجوان کو اس کے باپ آئے تو میں نے سوچا کہ یہی فارمولا اس نوجوان پہ آزمایا جائے اور اس کو بھی اسی طریقے سے سمجھایا جائے۔ میں نے اس نوجوان کو سمجھانے کی کوشش کی اور اس سے میں نے کہا، بیٹا جو حرکت تم کر رہے ہو، جو زنا کاری اور بدکاری کر رہے ہو دوسرے کی ماں اور بہنوں کے ساتھ، ذرا یہ بتاؤ اگر تمہارے ماں کے ساتھ کوئی یہی کرتا ہے تو کیا تمہیں اچھا لگے گا؟ اس نے کہا اس میں کون سے حرج کی بات ہے، کوئی میری ماں کے ساتھ اگر یہ کرے مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے، آپ سمجھانے کی کوشش نہ کیجیے۔ مولانا کہتے ہیں مجھے میرے اوپر سکتہ طاری ہو گیا، میرے قدموں سے زمین نکل گئی، یہ حیا کا جنازہ تھا جو اس کا نکل چکا تھا، اس لیے جو بات سمجھنے والی تھی وہ سمجھنے کے لیے تیار بھی نہیں ہوا، اور کہتا ہے کہ میری ماں کے ساتھ اگر کوئی یہ غلط حرکت کرتا ہے میری صحت پہ کوئی اثر پڑنے والا نہیں، یہ حیا کا جنازہ مغرب آہستہ آہستہ نکلتا ہے، آہستہ آہستہ اس کے پردے چاک کرتا ہے، آہستہ آہستہ رگ حمیت اور غیرت کاٹتا ہے، نتیجہ یہ نکلتا ہے ہمارا نوجوان اس مقام پہ کھڑا ہوتا ہے، کھول کر کے ناچ رہا ہوتا ہے، کوئی اگر ٹوکتا ہے وہ بولتا ہے ہمارا جسم ہماری مرضی، ہماری ماں اور بہنیں بازار میں آ کر کے بے محابہ برقی نہیں چرکی لے کر کے دوڑتی ہیں، اگر کوئی روکنے کی کوشش کرتا ہے وہی بیچارہ متون ہوتا ہے اور اسی کو برا بھلا کہا جاتا ہے۔ اگر کوئی دیوسن جو معاشرے میں پھیلتا ہوا ایک مرض ہے، آقا نے فرمایا
کہیں اس وہ شخص ہے کہ جس کے گھر والوں کے پاس کون جا رہا ہے کون آ رہا ہے اس کو ذرہ برابر فکر نہیں. جیسا کہ گاؤں میں عام طور پہ ہوتا ہے, ہر ایک چچی لگ رہی ہے, ہر ایک پھوپھی لگ رہی ہے, ہر ایک خالہ لگ رہی ہے, جس کو دیکھو دھڑکنے سے جا رہا آ رہا ہے. آقا نے فرمایا یہ شخص دیوس ہے, جنت میں جانے والا نہیں ہے. آج حالت یہ بنتی جا رہی ہے, اگر کوئی اس میں کمنٹمنٹ دیتا ہے, اگر کوئی اس میں پکڑ کرتا ہے, ہم اسی کی برائی کرنے لگتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ہمارے حیا کی چادر پھاڑ کر کے پھینک دی گئی ہے, ہماری رگِ حمیت کاٹ کر کے نکال دی گئی ہے. یہ آہستہ آہستہ کاٹی جاتی ہے اور آہستہ آہستہ یہ حیا کا جنازہ نکالا جاتا ہے. پھر وہ کچھ کیا جاتا ہے جو کبھی سوچا نہیں جاتا. آج جو نوجوان یہ پھٹے پینٹ پہن کر کے آتے ہیں, آج جو نوجوان یہ ہیئر اسٹائل اور یہ سور والا جو بال رکھتے ہیں, کل کو ان کے بچے انہی کے سامنے کھول کر کے ننگے ناچیں گے. پھر ان کو دیکھنا پڑے گا جبکہ یہ دیکھنے کے لیے تیار نہیں ہوں گے. پھر ان کو وہ کچھ سننا پڑے گا جو یہ سننے کے لیے تیار نہیں, کیونکہ ہم یہ لائن بنا رہے ہیں, ہم یہ طریقہ بنا رہے ہیں. اسی لیے اللہ نے, اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تمام چور دروازوں پہ جہاں سے یہ باتیں آ سکتی ہیں اور جہاں سے یہ خرابیاں در آ سکتی ہیں اس پہ پہرے بٹھائے ہیں, اس پہ پابندیاں لگائی ہیں. وہاں پہ باد بادل ہے, وہاں پہ دروازے بند کرنے کی کوشش کی ہے. سب سے پہلے حیا اور پاک دامنی کو بچانے کے لیے اللہ نے کیا فرمایا, قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم ویحفظوا فروجهم, قل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن ویحفظن فروجهن. مؤمنین مردوں سے کہیے, مسلمان مردوں سے کہیے, اپنی نگاہوں کی حفاظت کریں, اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں, نگاہ کو نیچے رکھیں, ادھر ادھر ٹکٹکی نہ مارے, جا کر کے ٹیمپو میں نہ جھانکیں, جا کر کے بسوں میں نہ تاکیں, جا کر کے ریلوے میں نہ جھانکیں, اپنی نگاہوں کو سنبھالیں. اور صرف مردوں سے نہیں, ماں اور بہنوں سے بھی کہیے کہ اپنی نگاہوں کی حفاظت کریں, جنگلے اور کھڑکیوں میں سے نہ جھانکیں, اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, النظر سهم مسموم من سهام ابلیس, یہ نظر ابلیس کے تیروں میں سے ایک زہر آلود تیر ہے, زہر میں بجھا ہوا تیر ہے. جس کو جا کر کے لگتا ہے اسے قائل کرتا ہے, پھر وہ غلط راستہ اختیار کرتا ہے, پھر طرح طرح کے حربے گناہوں کے لیے وہ استعمال کرتا ہے. وہ سوچتا بھی نہیں کہ ہم یہاں پہنچ جائیں گے, اس مقام پہ پہنچ کر کے وہ کھڑا ہوتا ہے. اس لیے نظر کی حفاظت انتہائی ضروری ہے. کوئی وظیفہ گناہ پروف نہیں ہوتا ہے, کوئی تعبیر گناہ پروف نہیں ہوتی ہے. اس کے لیے ہمیں محنت درکار ہے, اس کے لیے کوشش درکار ہے. جب قرآن میں اللہ نے فرمایا کہ شیطان تو نکل جا, تو رادے درگاہ ہے, اس نے کہا کہ ہم ان کے پاس آتے رہیں گے, دائیں طرف سے آئیں گے, بائیں طرف سے آئیں گے, آگے سے آئیں گے, پیچھے سے آئیں گے, ان کو بہکانے کی کوشش کریں گے. حضرت اقدس تھانوی نور اللہ مرتضی فرماتے ہیں, دو جملہ وہ کہنا بھول گیا, اوپر سے آئیں گے, نیچے سے آئیں گے, اس طرف سے وہ آنے والا نہیں. یہ دونوں راستہ خالی ہے. اوپر سے تعلق قائم کیجیے, اللہ سے تعلق مضبوط کیجیے, اور نیچے نگاہ رکھیے. شیطان حملہ نہیں کر پائے گا. آسانی سے حیا اور پاک دامنی بچتی رہے گی. کل جب تک یہ حیا اور پاک دامنی تھی, کل جب تک نگاہوں کی حفاظت تھی, ہمارے اور آپ کے اندر وہ عروج تھا جسے کوئی مائی کا نال جھکا نہیں پاتا تھا. ابو عبیدہ ابن جرہ شام کے گورنر ہیں, ایک علاقے میں قلعے کا محاصرہ کیا ہوا ہے, رومی لوگ اندر بند ہیں, پریشان ہو گئے, مہینوں گزرنے کو ہے, سمجھ میں نہیں آتا کیا کریں. وہاں کے لیڈر نے کہلوایا کہ ہم اور آپ کو, ہم آپ علاقہ چھوڑ رہے ہیں, قلعہ آپ کے حوالے کر رہے ہیں, دروازہ کھول رہے ہیں. شرط یہ ہے آپ فلانی گلی سے آئیے, فلانے راستے سے آئیے, اس راستے سے آپ تشریف لائیں گے تو ہم قلعہ آپ کے حوالے کر دیں گے, علاقہ چھوڑ کے چلے جائیں گے. ابو عبیدہ ابن جرہ تیار ہو گئے اور اس کے بعد سوچنا شروع کیا. اتقوا فراست المؤمن فانه ينظر بنور الله. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, مومن کی فراست سے بچو, اس لیے کہ اللہ کے نور سے دیکھتا ہے. صحابی رسول تھے, سوچا یہ کیوں کہا گیا, فلانی گلی سے آئیے تبھی ہم آپ کو جگہ دیں گے, تبھی قلعہ چھوڑیں گے. اس گلی میں دونوں طرف عورتیں بیٹھائیں گی, نوجوان لڑکیاں بیٹھائیں گی, جنہیں خوشبو میں ڈبویا گیا, ہر طرح سے آراستہ کیا گیا. ابو عبیدہ ابن جرہ کو پتا چلا, انہوں نے اپنے ساتھیوں سے یعنی صحابہ کرام سے فرمایا, آنکھیں نیچی رکھیے, اس آیت پہ عمل کیجیے, قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم ویحفظوا فروجهم. پورا کا پورا قافلہ, پورا کی پوری جماعت صحابہ کی وہاں سے گزرتی ہے, نہ کوئی دائیں دیکھتا ہے, نہ کوئی بائیں دیکھتا ہے. اس انداز سے قلعے کے جگہ پہ پہنچتے
پڑتے ہیں، دروازے پہ پہنچتے ہیں، وہاں کا امیر پریشان ہوتا ہے یہ کیسے لوگ ہیں، کتنے مہینے سے باہر ہیں، اپنی بیویوں کے پاس نہیں گئے ہیں، پھر بھی انہوں نے نگاہ اٹھا کر کے غلط طرف دیکھا نہیں ہے، واقعی یہ مرد لوگ ہیں۔ آخر قلعہ حوالے کر دیا جاتا ہے صرف ایک آیت پہ عمل کرنے کی وجہ سے۔ آج ہماری حالت یہ ہے، دائیں دیکھ رہے ہیں، بائیں دیکھ رہے ہیں، مسجد میں بیٹھے ہیں، تو بھی ادھر ادھر جھانکتا لگانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہ صورتحال آج ہماری اور آپ کی بنتی جا رہی ہے۔ ہمیں اور آپ کو یہ بند باندھنا پڑے گا، ہمیں اور آپ کو اپنے حیا کو سنبھالنا پڑے گا، ہماری ماں اور بہنوں کو اپنی نگاہوں کو سنبھالنا پڑے گا۔ اور یہ جو باہر نکلتے ہیں برقع نہیں برقی بلکہ چرکی کے اندر، انہیں اپنا لباس چینج کرنا پڑے گا، تب جا کر کے حیا اور پاک دامنی ہمارے اندر آئے گی، پھر ہماری اولاد میں منتقل ہوگی۔ اور اگر یہی سسٹم رہا جو ہم اور آپ رائج کر رہے ہیں، تو پھر تیار رہیے اپنی اولاد کو اپنے سامنے ڈانس کرتے ہوئے، اپنی اولاد کو یہ جملہ کہتے ہوئے پھر سننے کے لیے تیار رہیے کہ کوئی ماں کے ساتھ یہ کرے تو بھی کوئی حرج نہیں۔ جیسے اس نوجوان نے کہہ دیا تھا، اللہ ہمیں مکمل حیا اور پاک دامنی نصیب فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔